बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 मई 2021 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब की खबरों पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 3 शोबों में मुलाजमीन के लिए लाजमी वैक्सीनेशन की डेडलाइन ख़त्म। सऊदी वज़ारत बल्दियात की जानब से 3 समाजी शोबों के कारकुनों के लिए लाजमी वैक्सीनेशन की डेडलाइन 1 शवाल को ख़त्म हो गई। वजारत की जानिब से होटलों और खाने पीने की अशिया फ़रोख्त करने वाली दुकानों और स्टॉल्स के अलावा मर्दाना बार्बर शॉप्स और ब्यूटी पार्लर्स में काम करने वाले कारकुनों के लिए लाजमी वैक्सीनेशन की मोहलत 1 शवाल तक थी। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक मज़कूरा शोबों में कारकुनों को हदायत की गई थी कि या तो वो मज़कूरा मोहलत के दौरान कोरोना वैक्सीन लगवाएं या हर हफ्ते अपने खर्च पर कोरोना टेस्ट करवाएंगे। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में वज़ारत सेहत की जानब से शहरी और गैर मुल्की जो हैं उनके लिए मुफ्त कोरोना वैक्सीन की सहूलत फराहम की गई है ताकि लोगों को कोरोना वायरस से महफूज रखा जा सके। वज़ारत सेहत ने सऊदी अरब के तमाम रीजन्स में वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम किए हैं। वैक्सीन लगवाने के लिए वज़ारत सेहत की जो ऐप है, सेहती पर रजिस्टर करने के बाद मुकर्रर दिन और वक्त के मुताबिक सेंटर में जाकर वैक्सीन लगवाई जाती है। वैक्सीन लगवाने के 2 हफ्ते के बाद वज़ारत सेहत की एप्लीकेशन तवक्कलना पर पहली जो खुराक है उससे महफूज का स्टेटस ज़ाहिर होता है। ख्याल रहे, वज़ारत के कानून के मुताबिक किसी भी इदारे या मार्केट में जाने को सेहती एप्लीकेशन स्टेटस दिखाना लाजमी है। अगर कोई शख्स कोरोना में मुब्तला होता है तो सेहती एप्लीकेशन पर उसका स्टेटस बीमारी की निशानदही कर देता है और बसूरत दीगर बीमारी से महफूज की इबारत यानी कि उसका लिखा हुआ वहाँ पर नज़र आता है और एप्लीकेशन का जो कलर होता है वो सब्ज़ रंग का होता है। ईद उल फितर पर जद्दा के तफरीही मकामात को सब्ज़ लाइटों से सजा दिया गया। बल्दिया जद्दा ने ईद उल फितर के मौका पर शहर के मुख्तलिफ मकामात को खूबसूरत सब्ज़ रंग की लाइटों से सजा दिया, जबकि बाद मकामात पर 3D लाइटों के ज़रिए ईद मुबारक के पैगामात भी दिखाई जा रहे हैं। वेब न्यूज़ सबक ने शहर के मुख्तलिफ मकामात की तस्वीर शाया की हैं, जिसमें कॉर्निश के अलावा मदीना मुनव्वरा शाहरा पर जद्दा गेट और दीगर मकामात शामिल हैं। बल्दिया के मुतलका शोबे के डायरेक्टर माजिद अल सलमी का इस हवाले से कहना था कि शहर के मुख्तलिफ मकामात पर लाइट शो ईद के 3 दिन तक जारी रहेगा। LED लाइट्स जो हैं उसके ज़रिए 3D टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ईद तहनीती पैगामात का सिलसिला भी ईद के 3 दिन रात के वक्त दिखाई देता रहेगा। डॉक्टर माजिद अल सलमी का मज़ीद कहना था कि शहर के जिन मकामात पर खूबसूरत लाइटों के ज़रिए चौराहों को सजाया गया है उनमें शार अल सलाम, शार जो है शाह अब्दुल अजीज़, शार आबिद अल कारात, तिहामा पार्क वॉकिंग वे और इसके अलावा शार समानीन, जनूबी सिमत और अलहमदानिया में शार अल कासिम शामिल हैं। इसके अलावा साहिल के मुतअद्दिद मकामात को भी सब स्पॉट लाइट्स हैं उससे सजाया गया है, जिससे वहाँ से आने वाले लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। कॉर्निश जनूब के जो सेफ बीच है और इसके अलावा कॉर्निश शुमाल के मुतअद्दिद मकामात हैं जिनमें वॉकिंग ब्रिज और जॉगिंग ट्रैक्स वगैरह शामिल हैं, उनको भी सब्ज़ लाइटों से सजाया गया है। इसके अलावा बाज़ जगहों पर 3D लाइटों से ईद के खूबसूरत पैगामात भी दिखाए जा रहे हैं। ईद के मौका पर कोरोना SOPs पर अमल करें वज़ारत सेहत। वज़ारत सेहत की जानब से ईद उल फितर के मौका पर मुबारकबाद के पैगाम के साथ एहतियाती तदाबीर पर अमल करने पर जोर दिया गया है। वज़ारत का कहना है कि कोरोना वायरस से महफूज रहने के लिए मुकर्रर एहतियाती तदाबीर पर अमल करने में बिल्कुल कोताही ना बरतें। वेब न्यूज़ सबक ने वज़ारत सेहत की जानब से जारी की गई एहतियाती तदाबीर के हवाले से कहा कि ईद के मौके पर एहतियाती तदाबीर पर अमल करना इंतहाई लाजमी है। बाज़ लोगों की बेएहतियाती से ख़तरनाक नताइज सामने आते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि समाजी फासले का ख़ास ख्याल रखा जाए और इज्तिमाई तौर पर मुकर्रर हद से ज़्यादा लोगों पर मुश्तमिल तकरीबात से इनेकाद किया जाए, जो इसका जो है वो ग्रेज़ किया जाए। इनेकाद से पुरहजूम मकामात पर जाने से बिल्कुल एहतियात बरतें, वहाँ पर मत जाएँ। वज़ारत सेहत ने कोरोना वायरस के हवाले से मालूमात हासिल करने के लिए टोल फ्री नंबर 937 पर सहूलत फराहम कर रखी है, जिससे किसी भी वक्त फ़ायदा उठाया जा सकता है। वाज़ेह रहे, वज़ारत सेहत ने कोरोना वायरस से महफूज रहने के लिए एहतियाती तदाबीर के हवाले से SOPs जारी की हैं, जिनमें अवामी मकामात पर जाने के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी है, जबकि समाजी फासले के असूलों पर सख्ती से अमल करने की हदायत भी कहा गया है।
عید کے موقع پر گلے ملنے سے اجتناب کریں، بلکہ مصافحہ بھی نہ کیا جائے۔ SOPs پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف وزارت داخلہ نے سخت سزائیں مقرر کر رکھی ہیں، جن میں عوامی مقام پر ماسک استعمال نہ کرنے والوں پر 1000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، جبکہ مقررہ افراد سے زیادہ ایک مقام پر جمع ہونا بھی منع ہے۔ ایسا کرنے والوں کے خلاف مختلف جرمانے عائد کیے جاتے ہیں۔ عید الفطر کے موقع پر مسجد نبوی میں 7000 سے زیادہ کارکن تعینات۔ مسجد نبوی شریف کے ادارہ انتظامی امور کے اسسٹنٹ سیکریٹری برائے تعلقات عامہ اور ذرائع ابلاغ جمان بن عبداللہ الاسیری نے کہا کہ عید الفطر کے موقع پر زائرین کی سہولت کے لیے ادارے کی جانب سے 7000 سے زیادہ افراد کو متعین کیا گیا ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق عید الفطر کے موقع پر سعودی عرب کے مختلف شہروں سے آنے والے زائرین کی سہولت کے لیے مسجد نبوی شریف میں انتظامی امور کے نگران ادارے کی جانب سے بہترین خدمات کی فراہمی اور زائرین کی رہنمائی کے لیے 7000 سے زیادہ لوگوں پر مشتمل اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے۔ متعین کیے جانے والے اہلکاروں کے حوالے سے اسسٹنٹ سیکریٹری جمان الاسیری نے تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ ادارے کی جانب سے مرد و خواتین پر مشتمل 2096 اہلکار، 400 کارکن اور 910 رضاکاروں کے علاوہ مسجد نبوی شریف کی امن فورس اور حج اور امن فورس کے اہلکار بھی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں۔ فضائی سروس میں مزید 30% اضافہ صرف بیرون ملک کے لیے۔ پاکستان کی سول ایویشن اتھارٹی نے مزید جو فلائٹس ہیں اس میں 30% کا رش کی وجہ سے اضافہ کر دیا ہے۔ اس سے پہلے 1 مئی میں ہدایت کی گئی تھی کہ پاکستان میں 5 سے 20 مئی کے دوران آنے والی فلائٹس میں 80% تک جو ہے وہ کمی کی گئی تھی، لیکن فلائٹس اور رش کو دیکھتے ہوئے پاکستان نے 20% جو ہے پروازوں کے علاوہ مزید 30% جو ہے جو فلائٹس ہیں اس کی اجازت دے دی ہے۔ تاہم یہ نوٹیفیکیشن کے مطابق یہ 30% جو ایکسٹرا فلائٹس ہیں یہ ملک سے کارگو سروس کی ملک میں آمد اور اس کے علاوہ اندرون ملک سے مسافروں کو صرف بیرون ملک سفر کے لیے استعمال کی جائیں گی، جبکہ پہلے سے منظور شدہ 20% فضائی سروس بیرون ملک سے آنے اور جانے دونوں کے لیے مخصوص رہے گی۔ واضح ہے پاکستان میں بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کے لیے کچھ شرائط اور SOPs بھی متعارف کروائے گئے ہیں جن پر عمل کرنا ناگزیر ہے۔ کورونا مشرق وسطیٰ میں فضائی کمپنیوں کو $100 ملین کا خسارہ۔ عالمی تنظیم IATA کے عہدیدار کے مطابق نئے کورونا وائرس سے مشرق وسطیٰ میں فضائی کمپنیوں کو $100 ملین کا خسارہ ہوا ہے۔ حکومتوں کو اس مشکل مرحلے میں فضائی کمپنیوں کی مدد کرنی پڑے گی۔ IATA کے ڈپٹی چیئرمین برائے افریقہ اور مشرق وسطیٰ محمد علی البکری نے بتایا کہ آئندہ ہفتوں کے دوران خطے میں مشرق وسطیٰ کی فضائی کمپنیوں سے سفر کا سلسلہ محدود رہے گا، ٹکٹ خریدنے والے کم ہوں گے، ایشیا میں سفر پر لگائی گئی پابندیوں میں توسیع سے خطرات اور زیادہ بڑھ جائیں گے، آمدنی مزید کم ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ نئے کورونا وائرس سے فضائی کمپنیوں کو جتنا نقصان ہو رہا ہے اتنا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے حکومتوں کو مشورہ دیا کہ وہ نئے کورونا وائرس سے ہونے والے نقصانات سے بچاؤ کے لیے فضائی کمپنیوں کی مدد کریں۔ 1 سال سے تنخواہ ملی نہ، اقامہ تجدید ہوا، کیا کریں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ آجر اور اجیر کے حوالے سے بھی قوانین موجود ہیں، ان سے آگہی ضروری ہے۔ انفو ٹی وی کے سامعین کی جانب سے سوالات موصول ہوئے ہیں جن کے جوابات دیے جا رہے ہیں۔ احمد عبدالاحد کا سوال ہے، میں نے 10 سال ایک مؤسسہ میں کام کیا تھا، 2 سال پہلے خروج عہدہ پر پاکستان آیا تھا جو کہ 6 ماہ کے لیے تھا، مگر بعض ذاتی وجوہات کی وجہ سے واپس نہیں جا سکا۔ کفیل سے بات ہوئی، وہ دوبارہ بلانے پر راضی ہے۔ معلوم یہ کرنا ہے کیا وہی خروج عہدہ دوبارہ تجدید ہو سکتا ہے یا نہیں؟ آپ خروج عہدہ پر گئے تھے اور واپس نہیں آئے، مقررہ مدت بھی ختم ہوئے، سال سے زیادہ ہو چکا ہے، اس لیے آپ پر خروج عہدہ کی خلاف ورزی درج ہو گئی ہے جس کے مطابق آپ پر 3 سال کی پابندی عائد ہوتی ہے۔ لیکن جو ہے آپ کو بتاتے چلیں، اگر آپ 14 مارچ 2021 کے بعد جو ہے وہ آپ گئے تھے، لیکن آپ تو جو ہے بتایا تھا کہ 2 سال پہلے جا چکے ہیں تو آپ پر 3 سال کی پابندی تھی، آپ واپس آ سکتے ہیں، لیکن 14 مارچ 2021 سے جو نیا قانون نافذ ہو چکا ہے اس پر اگر آپ ایسے جاتے ہیں تو دوبارہ ورک ویزے پر سعودی عرب کے لیے آپ بلیک لسٹ ہوں گے۔ اس کے علاوہ جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ آپ کا کفیل پرانا دوبارہ بلانا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ کفیل دوسرا ویزا جاری کرے گا اور نئے سرے سے آپ ایمبیسی کے ذریعے ویزا سٹیمپ کرائیں گے۔ نیا ویزا سٹیمپ کراتے وقت پرانے کفیل کے بارے میں تمام معلومات سفارت خانے کو دیں گے تاکہ وہ قانون کے مطابق آپ کا ویزا پروسیس کریں۔ جہاں تک پرانے خروج عہدہ کی بات ہے تو وہ تجدید نہیں ہو سکتا کیونکہ آپ کا کیس پرانا ہے، اس لیے آپ اپنے کفیل کے دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں، پرانے پر نہیں، کیونکہ پرانا ویزا محکمہ امیگریشن کے سسٹم میں سیز ہو چکا ہے اور وہ خروج والمیات بعد کی کیٹیگری میں درج کیا جا چکا ہوگا۔ ایک طارق صاحب نے سوال کیا ہے کہ پاکستان سے سعودی عرب جانے والے مسافر کتنے سگریٹ اپنے ساتھ لے کر جا سکتے ہیں؟
اور نسوار کیسے لے سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں نسوار ممنوع ہے، اس پر پابندی ہے، اس لیے ایسی اشیاء لانے کی کوشش ہرگز نہ کریں۔ جبکہ ایک مسافر کو صرف 200 سگریٹ لانے کی اجازت ہے، اس سے زیادہ تجارتی مقاصد کے لیے شمار کی جائیں گی، جو محکمہ کسٹم کے قوانین کی خلاف ورزی ہوگی۔ گزشتہ سال سے محکمہ کسٹم کی جانب سے جاری کی جانے والی ہدایت کے مطابق ایک مسافر اپنے ساتھ 200 سگریٹ یا زیادہ سے زیادہ 3 کلو تمباکو لا سکتے ہیں۔ اس سے زیادہ سگریٹ یا تمباکو لانے پر انہیں ضبط کر کے کسٹم ڈیوٹی عائد کی جائے گی۔ کسٹم شوکت کیانی کہتے ہیں، 1 سال سے تنخواہ نہیں ملی، اقامہ بھی تجدید نہیں ہوا، کیا کریں؟ اگر آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے تو آپ فوری طور پر وزارت افرادی قوت کی عدالت میں کیس دائر کریں۔ اگر 3 ماہ تک سیلری نہیں ملتی اور لیبر کورٹ کی جانب سے آپ کو وہ اسپانسرشپ چینج کرنے کے احکامات جاری کیے جا سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔